الله يا رسول الله الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله يا حبيب الله النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. جب آپ کسی کو کہیں کہ یہ گواہ ہے تو ذہن میں فوری سوال پیدا ہوگا، بھی گواہ تو ہے پر کس شے کا، کس شے کا گواہ، کس شے کا؟ اس کا ذکر اس آیت کریمہ میں نہیں کیا. اب آپ غور کر لیں آیت پر دوبارہ، انا ارسلناک شاہدا، ہم نے آپ کو شاہد یعنی گواہ بنا کر بھیجا. کس کا گواہ، کس پر گواہ، کس کے لیے گواہ، کوئی ذکر نہیں. تو ہر لحاظ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان شاہدیت، شاہد اور گواہ ہونے کی شان کو مطلق ایبسولیوٹ کر دیا ہے. اب آقا صلی اللہ علیہ وسلم گواہ دو اعتبارات سے ہو سکتے ہیں، خالق پر بھی گواہ ہیں اور مخلوق پر بھی گواہ ہیں. خالق پر گواہی کا معنی کیا ہے؟ خالق پر گواہ ہونے کا معنی یہ ہے کہ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگ مجھ پر ایمان لانے کے لیے، مجھے ماننے کے لیے کچھ تو تقاضا کریں گے نا. موسیٰ علیہ السلام کی امت نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا، لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرتن، اے موسیٰ علیہ السلام ہم ہرگز آپ پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کھلی اور ننگی آنکھوں کے ساتھ آپ کے رب کو، اللہ کو جس کا نام آپ لیتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ اس نے مجھے رسول بنا کے بھیجا ہے، جب تک ہم اسے کھلے بندوں دیکھ نہ لیں ہم آپ پر ایمان نہیں لائیں گے. تو انہوں نے دیکھنے کا مطالبہ کیا. ہم مطالبہ کر رہے ہیں لوگوں سے کہ لوگوں بن دیکھے اللہ پر ایمان لاؤ، اور لوگوں نے اللہ کو دیکھا نہیں اور دیکھ بھی نہیں سکتے، لوگوں نے اللہ کو سنا نہیں اور سن بھی نہیں سکتے، لوگوں نے اللہ کو چھوا نہیں اور چھو بھی نہیں سکتے. جو بھی حواس اور عقل و خیرت کی صلاحیتیں انسانوں کو دی گئی ہیں تو وہ اپنے حواس میں سے فائیو سینسز جو ہیں، فزیکل سینسز، ان میں سے کسی سینس کے ذریعے اللہ کو پرسیو نہیں کر سکتے، جان نہیں سکتے، اور اپنی عقل اور خیرت کے ذریعے اللہ کو کنسیو نہیں کر سکتے، اس کو سمجھ نہیں سکتے، تصور میں نہیں لا سکتے. تو جب وہ نہ اپنے حواس کے ذریعے اللہ کو جان سکتے ہیں، نہ اپنی عقل اور خیرت کے ذریعے اللہ کو معلوم کر سکتے ہیں، تو یہی تو ذرائع ہوتے ہیں انسان کو کسی حقیقت کے جاننے کے. تو اپنے ذرائع سے انسان اللہ کو نہیں جان سکتا، اور ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ اللہ کو مان لو، یعنی جاننے کا ذریعہ نہیں ان کے پاس، اور مطالبہ ماننے کا کیا جا رہا ہے، ہمیں مان لو، ہم پر ایمان لاؤ. تو صاف ظاہر ہے وہ مانگیں گے اس بات پہ کہ کوئی دلیل دی جائے، اللہ ہے، وہ خالق کائنات ہے، وہ رب ہے، ہر عیب سے پاک ہے، وہ خلاق مطلق ہے، اس کا حسن حسن لازوال ہے. تو اس کی جتنی شانیں ہیں جس پر ایمان لانے کو کہا جا رہا ہے، اس پر کوئی دلیل ہونی چاہیے کہ جو دلیل ہمیں اس بات پر قائل کر دے. اگر ہم اسے دیکھ اور سن نہیں سکتے تو کم سے کم کوئی ایسی دلیل ہمیں میسر ہو جو ہمیں قائل کر دے اور ہم اس کے قائل ہو کر اس کو ماننے لگ جائیں، ایمان لائیں. تو فرمایا میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کائنات میں جتنی بھی دلیلیں ہیں، یوں تو ہر شے اللہ کے ہونے پر دلیل ہے، سورج کا چڑھنا ڈوبنا یہ بھی اس کے ہونے پر دلیل ہے، اس کا طلوع و غروب، لیل و نہار، رات اور دن کی گردش یہ بھی اس کے ہونے کی دلیل ہے، زمین و آسمان کی وسعتیں اس کے ہونے کی دلیل ہیں، چاند ستاروں کا نظام، زندگی موت کا نظام، شجر و حجر کا، جمادات نباتات انس و جن کے نظام، یہ سارا نظام شمسی اور نظام کائنات کے مختلف گوشے، اگر غور سے دیکھو یوں تو ہر ہر شے اس کے ہونے پر گواہ ہے.
اس کے ہونے کی دلیل دے رہی ہے، مگر یہ وہ دلیلیں ہیں کہ کوئی آدمی کسی نہ کسی جہت سے ان دلیلوں کو رد بھی کر سکتا ہے، کوئی دوسری تاویل کر سکتا ہے۔ تو نتیجتاً ایک ایسی دلیل کی ضرورت ہے، ایک ایسے گواہ کی ضرورت ہے کہ جس کے گواہ آ جانے کے بعد اور اس کی گواہی دے دینے کے بعد اللہ پاک کے وجود کے دعوے کو کوئی رد کرنے کے قابل نہ رہے۔ تو فرمایا انا ارسلنا کا شاہدن، اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تمام انبیاء رسولوں کو گواہیاں دیں، اپنے ہونے کی نشانیاں دیں۔ یوسف علیہ السلام کو حسن کی گواہی دی، موسیٰ علیہ السلام کو عصا مار کے پتھر کے ٹکڑے کر دینے کی گواہی دی، عصا سے سمندر میں خشکی کا راستہ بنا دینے کی گواہی دی، بغل میں ہاتھ ڈال کے ہاتھ کے چمک جانے کی گواہی دی، عیسیٰ علیہ السلام کو دم عیسیٰ سے مردے زندہ کر لینے کی گواہی دی، صالح علیہ السلام کو پتھر سے اونٹی نکال لینے کی گواہی دی، سلیمان علیہ السلام کو جن پرند انسان ہواؤں پر قبضہ اور حکومت کا تسلط ڈیولپ کرنے کی گواہی دی۔ ہم نے تمام انبیاء کو اپنی نشانیاں دیں، معجزات دیے، گواہیاں دیں، مگر اے حبیب وہ ساری گواہیاں ایسی تھیں کہ وہ ان نبیوں کو دی گئیں، ان نبیوں کو دی گئیں، وہ خارجی گواہیاں تھیں۔ اب ہم سلسلہ نبوت اور سلسلہ رسالت کو ختم کرنے والے ہیں، اب اور کوئی گواہی لے کے میری پاس سے مخلوق کی طرف نہیں آئے گا۔ سو ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ میرے حبیب پہلے جتنے انبیاء اور رسول آئے وہ گواہیاں لاتے رہے، اب تمہیں بھیجا ہے، تمہیں خود سراپا گواہی بنا کے بھیجا جاتا ہے۔ آقا کے کردار مقدس کو دیکھ لے، بس اگر یہ بات سمجھ میں آئے۔ اس لیے حضور علیہ السلام نے وہ چیلنج کیا کفار کو، فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، لوگو اللہ کی توحید پر دلیل طلب کرنے والو، میں چاہوں تو چاند کے ٹکڑے کر کے بھی تمہیں دلیل دے سکتا ہوں، چاہوں ڈوبے سورج کو پلٹا کر بھی دلیل دے سکتا ہوں، چاہوں پتھروں سے کریمہ پڑھا کر بھی دلیل دے سکتا ہوں، چاہوں درختوں سے سجدہ کروا کے بھی دلیل دے سکتا ہوں، چاہوں خوش زمین کے سینے سے چشمے نکال کے دلیل دے سکتا ہوں، چاہوں تو بادل آ کر میری گواہی دے، بیڑیے پرندے میرے قدموں پر سجدہ ریز ہو کر میری نبوت کی گواہی دے، جس کی طرف اشارہ کروں وہ خدا کی توحید اور میری رسالت پر گواہ بن جائے، مگر یہ خارجی دلیلیں میں تمہیں نہیں دیتا، خدا کی توحید پر دلیل مانگتے ہو، ہر دلیل چھوڑ دو، فقط میری پچھلی 40 برس کی گزری ہوئی زندگی دیکھو، میری حیات اقدس کا ایک ایک ورق خدا کے وجود پر دلیل ہے۔ بھٹک گئے ہیں، اور ہم بھٹکے ہوئوں کو تو قریب ہی نہیں آنے دیتے، بھٹکے ہوئوں کو تو قریب ہی نہیں آنے دیتے۔ مسجدیں ہم نے ہدایت یافتہ لوگوں کے لیے مختص کر دی، اور جو برا لوگ برے ہیں نہ انہیں اپنے پاس قریب آنے دیں گے، نہ خود ان کے قریب جائیں گے۔ تو جب برا قریب ہی نہ آ پائے گا تو اسے ہدایت کون دے گا؟ کبھی آقا کی بارگاہ کو بھی نظر دوڑاؤ، وہاں کافر بھی آئے، مشرک بھی آئے، یہودی بھی آئے، عیسائی بھی آئے، قاتل بھی آئے، بدبخت بھی آئے، آقا کی مجلس میں بیٹھے، نگاہ مصطفیٰ ہر ایک کو پہچانتی تھی، مگر دھکے دے کر کسی کو مجلس سے اٹھایا نہیں ہے، بٹھایا، اپنا حسن دکھایا، اخلاق دکھایا، تعلیم بتائی، سیرت طیبہ بتائی، اس طرح تعلیمات کا اثر و نفوذ اس کے اندر اتر گیا، جب اتر گیا اس کے اندر کے احوال بدل گئے۔ مکہ سے ایک سفیر آیا، کافروں اور مشرکوں کا سفیر، جاسوسی کرنے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں، آپ کی مجلس میں بیٹھا، آپ نے اٹھایا نہیں، آپ کی باتیں سنتا رہا، آپ کے مکھڑے کو تکتا رہا، آپ کی مجلس سے لطف اندوز ہوتا رہا، اور تھوڑی دیر کے بعد عرض کرتا ہے، حضور میں سفیر ہوں، مکہ کے کافروں اور مشرکوں کا سفیر، امبیسڈر بن کے آیا تھا اپنی آفیشیل ڈیوٹی پر آپ کی جاسوسی کے لیے، مگر آپ کی مجلس میں بیٹھ کر دل کی کایا پلٹ گئی ہے، مجھے کلمہ پڑھا کے مسلمان کر۔ اب معلوم ہے کیا دیا جواب آقا نے صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا کہ اے شخص، ہمارا وطیرہ یہ نہیں کہ مخالفوں کے سفیر کو کلمہ پڑھا کے اپنے پاس رکھ لیں، یہ تیری ڈیوٹی میں ڈس آنیسٹی ہو جائے گی، تیرے اپنے فرض منصبی میں بددیانتی ہو جائے گی، تو کافروں کا سفیر بن کے آیا تھا، تیرا دل اگر پلٹ گیا ہے تو ایک بار تو اسی کفر کی حالت میں واپس چلا جا، انہیں جا کے رپورٹ کر، اپنی آفیشیل کیپیسٹی سے نکل جا، دل کی حالت اگر یہی برقرار رہے
تو ذاتی حیثیت میں پلٹ کر پھر میری بارگاہ میں آ جانا، پھر کلمہ پڑھا کے مسلمان کرنا. تو یہ جو خوشخبری کا طریقہ ہے، اسلام کی رحمت کا طریقہ ہے، پیار کا طریقہ ہے، امید دلانے کا طریقہ ہے، اور بکھرے ہوئوں کو اکٹھا کرنے اور بھاگے ہوئوں کو قریب لانے کا طریقہ ہے، تو جب تک دائی مبشر نہ ہو، رحمت اور خوشخبری کا پیکر نہ ہو، تو دین کی دعوت اثر نہیں کرتی. اور تیسرا اسپیکٹ، نذیرہ، ڈرانے والا. کن کو؟ غریبوں کو نہیں، اطاعت گزاروں کو نہیں، نمازیوں کو نہیں جو سرکش ہیں، جو باغی ہیں، جو وقت کے فرعون ہیں، جو وقت کے یزید ہیں. نذیرہ ان سے ٹکرانے کا حکم ہے، کلمہ حق بلند کرنے کا حکم ہے. فرمایا، یا ایھا المدثر قم